طواف ہو رہا ہے جی، طواف ہو رہا ہے، طواف نیچے والی منزل میں دیکھو بہت بڑا رش ہے، یہ اوپر لوگ طواف کر رہے ہیں، اوپر بھی کتنا بڑا رش ہے، اللہ پاک کا شکر ہے بڑے عرصے بعد عمرہ کھلا ہے، ابھی تو بہت ماشاءاللہ رونق بڑھ گئی ہے.